تيسي دعاء أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دعا پڑھ کے جہاں تم رہتے ہو, جہاں تم جا کے اترتے ہو, پڑاؤ ڈالتے ہو, رکتے ہو, وہاں بھی پڑھ لو, جب تک تم اس جگہ سے کہیں دوسری جگہ چلے نہیں جاتے اس وقت تک دنیا کی کوئی طاقت جو ہے, کوئی بھی موذی چیز آپ کو نقصان نہیں دے سکتی. آپ کہیں گئے ہیں وہاں بھی جا کے پڑھ لو, آپ کسی اور جگہ منتقل ہوئے ہیں وہاں بھی جا کے پڑھ لو.